नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम आपको बताएंगे कि अचानक असेंबली तोड़ने का ऐलान क्यों किया गया, लाहौर में जीएचक्यू से जुड़ी किन दो अहम तरीन शख्सियात की मुलाकात हुई, आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के मुतल्लिक अचानक क्या बहुत बड़ी और अहम नोयत की खबर आई है, जनरल कमर जावेद बाजवा अचानक कहां जा पहुंचे, चीफ जस्टिस और आर्मी चीफ की मुलाकात क्यों हुई, जनरल आसिम मुनीर का क्या हंगामी और अहम तरीन फैसला सामने आ गया है, एक अहम शख्सियत को जहाज में यरगमाल क्यों बनाया गया, इस दौरान 37 मिनट तक क्या कुछ होता रहा और एक अजीबो गरीब वीडियो इस वक्त क्यों वायरल है। हमारे जिन दोस्तों ने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे हम कहेंगे कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि उन्हें अहम मालूमात बर वक्त मिलती रहें। अब वापस आते हैं आज के मौजू पर और सबसे पहले आपको जनरल आसिम मुनीर के मुतल्लिक एक अहम तरीन खबर से आगाह करते हैं। इसी खबर से जुड़ी अब एक हैरानकुन वीडियो सामने आ गई है। ये आज की एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज है, एक इंतहाई हसास नोयत की खबर है और ये वीडियो उस वक्त सामने आई जब आर्मी चीफ और चीफ जस्टिस की एक इंतहाई अहम मुलाकात के मुतल्लिक एक ब्रेकिंग न्यूज आ गई। अब जैसे ये खबर सामने आई, एन उस वक्त फौज के सुप्रीम कमांडर के 3 मोबाइल मैसेज अचानक लीक हो गए। ये ऐसे मैसेजेस हैं जिनका ताल्लुक बराह रास्त जीएचक्यू से है। ये ऐसे पैगामात हैं जिनका ताल्लुक नए आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर से भी है। इसी वजह से अब ये एक इंतहाई सेंसिटिव स्टोरी बन चुकी है, एक इंतहाई हसास नोयत की खबर बन चुकी है। अब इन तीनों मैसेजेस में क्या अल्फाज लिखे हुए थे, ये अल्फाज आपको बताते हैं और आपको जनरल फैज हमीद के मुतल्लिक भी एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज से आगाह करते हैं, एक इंतहाई हसास नोयत की खबर से आगाह करते हैं। ये खबर अब से सिर्फ 20 मिनट पहले सामने आई है। अब जनरल फैज हमीद से जुड़ी इस खबर का ताल्लुक बराह रास्त जीएचक्यू से है। जनरल फैज हमीद का फौज में 10 दिसंबर आखिरी दिन था क्योंकि जनरल फैज हमीद ने अर्ली रिटायरमेंट की दरखास्त दी थी और उसके बाद उनकी दरखास्त जीएचक्यू से वजारत दिफा में भेजी गई थी। वजारत दिफा से जनरल फैज हमीद की दरखास्त प्राइम मिनिस्टर हाउस में भिजवाई गई थी और फिर शहबाज शरीफ ने एक सर्कुलेशन समरी के जरिए जनरल फैज हमीद की अर्ली रिटायरमेंट की दरखास्त हंगामी तौर पर कबूल कर ली थी। लेकिन इसी दौरान यह दावा किया गया कि जनरल फैज हमीद की आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर से भी एक मुलाकात हुई। लेकिन अब आज के दिन में जनरल फैज हमीद की एक और इंतहाई अहम नोयत की सरगर्मी के मुतल्लिक खबर आई है। जनरल फैज हमीद की आज के दिन में एक और इंतहाई गैर मामूली एक्टिविटी के मुतल्लिक खबर आई है और ये एक ऐसी सरगर्मी है जो रात के वक्त हुई। जनरल फैज हमीद के मुतल्लिक इससे पहले ये इंतहाई अहम नोयत की खबर आई कि उनकी फैमिली के जो चंद मेंबर्स हैं, उनके जो चंद अहले खाना हैं, वो तहरीक इंसाफ में बाकायदा शमूलियत अख्तियार कर चुके हैं और अब इसी पूरी सिचुएशन में जनरल फैज हमीद की एक और इंतहाई गैर मामूली एक्टिविटी के मुतल्लिक एक ताज़ा तरीन खबर आई है और जनरल फैज हमीद की अब एक इंतहाई अहम मुलाकात हुई है और इस मुलाकात की जो खबर है ये जनरल कमर जावेद बाजवा के जराए से आई है। अब ये जो मुलाकात है जो जनरल फैज हमीद की हुई, ये मुलाकात किससे हुई, उस शख्सियत का नाम भी आपको बताते हैं और ये मुलाकात एक ऐसे मौके पर हुई जब एक आप कह सकते हैं कि अजीबो गरीब किस्म की वीडियो अचानक सोशल मीडिया पर वायरल हो गई। इस वीडियो को सिर्फ पहले 1 घंटे में 3 लाख से जायद मर्तबा देखा गया और इसे 1 लाख से जायद मर्तबा शेयर किया गया। दूसरी जानिब जनरल बाजवा को पीटीआई की जानिब से शदीद तरीन तनकीद का सामना था। यहां तक के नून लीग के जो रहनुमा हैं वो निजी महफिलों में अब ये कहते हैं कि जनरल कमर जावेद बाजवा ने अपनी मुद्दत के आखिरी 7 दिनों में 6 माह की एक्सटेंशन लेने के लिए पूरा जोर लगाया और इस दौरान वो मार्शल लॉ लगाने की इनडायरेक्ट धमकियां भी भिजवाते रहे। यानी अब पीटीआई के साथ साथ नून लीग की जानिब से भी जनरल बाजवा पर तनकीद की जा रही है। लेकिन
अब इसी पूरी सिचुएशन में जनरल कमर जावेद बाजवा के जराये से जनरल फैज हमीद के मुतालिक एक खबर सामने लाई गई है। ये आप कह लें कि बड़ी इंटरेस्टिंग सिचुएशन है, बहुत गैर मामूली ये सूरत हाल है कि जराये तो जनरल कमर जावेद बाजवा के हैं, लेकिन जनरल फैज हमीद के मुतालिक खबर जनरल बाजवा के जराये से सामने लाई गई है। और इस खबर में जनरल फैज हमीद की एक मुलाकात का जिक्र किया गया है, और ये एक ऐसी मुलाकात है जो रात के वक्त हुई और तकरीबन 1.25 घंटे तक जारी रही। जनरल बाजवा के जो जराये हैं वो जनरल फैज हमीद की इस मुलाकात की अब बाकायदा तस्दीक कर रहे हैं। अब जनरल बाजवा के जराये का दावा यह है और उनका कहना यह है कि इस मुलाकात में जनरल फैज हमीद ने अपना जो अगला प्लान है वो शेयर किया, यानी रिटायरमेंट के बाद अब आगे वो क्या करने जा रहे हैं, इस प्लान के ऊपर उन्होंने बात की। और जनरल बाजवा के जराये के मुताबिक जनरल फैज हमीद उनके घर पहुंचे और जनरल फैज हमीद की अब जनरल कमर जावेद बाजवा से मुलाकात हुई है। लेकिन अब यहां पर जनरल फैज हमीद के भाई के मुतालिक भी एक बड़ी खबर आई है। आप कह लें कि एक इंतहाई हसास नोयत की खबर है, क्योंकि एक तरफ तो जनरल फैज हमीद की जनरल कमर जावेद बाजवा से मुलाकात हुई और दूसरी जानिब इसी खबर में यह बताया गया कि जनरल फैज हमीद के जो भाई हैं उन्होंने इमरान खान साहब का जो चकवाल में जलसा था, इस जलसे में बाकायदा तौर पर और बाज़ाब्ता तौर पर शिरकत की। लेकिन अब जनरल कमर जावेद बाजवा की जानिब से जो जराये हैं वो ये खबर सामने लेके आए हैं कि जनरल फैज हमीद ने जनरल बाजवा से रिटायरमेंट के बाद अपना जो प्लान है वो शेयर किया। और जनरल बाजवा के जराये ये कहते हैं कि जनरल फैज हमीद ने उन्हें यह बताया कि इस वक्त उनकी तमाम तर जो तवज्जो है वो अपने घर की तामीर पर मरकूज है। ये जनरल बाजवा के जराये इस वक्त जनरल फैज हमीद के मुतल्लिक बताते हैं। लेकिन यहां अहम तरीन नुक्ता यह है कि जनरल फैज हमीद रिटायरमेंट के 2 साल बाद तक सियासत में हिस्सा नहीं ले सकते, लेकिन इसके बाद जनरल फैज हमीद का तहरीक इंसाफ में शमूलियत का पूरा इरादा मौजूद है। लेकिन अब यहां पर फौज के सुप्रीम कमांडर के 3 मोबाइल मैसेजेस लीक होने के मुतालिक भी एक बड़ी और अहम नोयत की खबर आई है। इन मोबाइल मैसेजेस में किस किस्म के अल्फाज थे, ये जो अल्फाज थे ये किसके मुतालिक थे, वो भी आपको बताते हैं। और इनमें से एक मैसेज जो कि नए आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के मुतालिक था, उस हवाले से भी आपको आगाह करते हैं। अब फौज के सुप्रीम कमांडर के ये जो मोबाइल पैगामात हैं, ये जो मोबाइल मैसेजेस हैं, ये उस वक्त लीक हुए जब एक पुरस्कार करैक्टर ने, जब एक मिस्टीरियस करैक्टर ने एक तैयारे के जरिए पाकिस्तान में लैंडिंग की और दूसरी जानिब जनरल कमर जावेद बाजवा अचानक लाहौर पहुंच गए। अब ये एक इंतहाई हसास नोयत की खबर है कि जनरल बाजवा अचानक लाहौर पहुंचे और फिर जनरल बाजवा के लाहौर में नमूदार होने के बाद अचानक एक वीडियो का जिक्र भी किया गया और फिर जनरल बाजवा ने इमरान खान साहब पर 2 नए इल्जामात आयद कर दिए। अब जैसे ही जनरल बाजवा ने इमरान खान साहब पर ये 2 नए इल्जामात आयद किए, एन उस वक्त उनके साथ क्या हुआ, इस हवाले से भी अब एक इंतहाई अहम नोयत की खबर आई है। लेकिन पहले आपको जनरल बाजवा के इन इल्जामात के मुतालिक बताते हैं और फिर उस वीडियो के मुतालिक भी आगाह करते हैं जिसका जिक्र किया गया है। अब जनरल बाजवा ने इमरान खान साहब पर पहला इल्जाम बनीगाला में होने वाली एक मुलाकात के मुतालिक लगाया। जनरल बाजवा ने यह दावा किया कि उन्हें इमरान खान साहब का एक पैगाम मिला था और जनरल बाजवा के दावे के मुताबिक यह पैगाम एक मुलाकात के मुतालिक था। उसके बाद जनरल बाजवा ने यह दावा किया कि इमरान खान साहब ने उन्हें मुलाकात की दावत दी। इमरान खान साहब की दावत पर वो बनीगाला पहुंचे और जनरल बाजवा का दावा यह है कि इस मुलाकात में इमरान खान साहब ने उन्हें एक ऐसी तजवीज दी जिस पर वो हैरान परेशान रह गए। अब ये एक ऐसी तजवीज है जिसका ताल्लुक ISI से भी है, इस तजवीज का ताल्लुक जनरल फैज हमीद से भी है और जनरल बाजवा का दावा यह है कि वो तो जनरल फैज हमीद को कोर कमांड करवाना चाहते थे, लेकिन इमरान खान साहब जनरल फैज हमीद को हर सूरत में DG ISI के तौर पर बरकरार रखना चाहते थे
اور اس کے بعد جناب باجوہ نے یہ دعویٰ کیا کہ جناب فیض حمید کو ڈی جی آئی ایس آئی کے طور پر برقرار رکھنے کے لیے عمران خان صاحب نے انہیں یہ تجویز دی کہ آپ آئی ایس آئی کو ایک نئی کور کا درجہ دے دیں تاکہ جناب فیض حمید ڈی جی آئی ایس آئی کے طور پر آئی ایس آئی میں ہی تعینات رہیں اور دوسری جانب ان کو کور کمانڈ کرنے کا جو ایک تجربہ حاصل ہونا چاہیے وہ تجربہ بھی وہ حاصل کر لیں. یہ جناب باجوہ کا دعویٰ ہے. لیکن یہاں پر فوج کے سپریم کمانڈر کے موبائل میسجز لیک ہونے کے متعلق بھی ایک بڑی اور اہم نوعیت کی خبر آئی ہے. اب یہ جو موبائل پیغامات ہیں یہ اس وقت لیک ہوئے جب جناب باجوہ کی لاہور میں ایک بہت غیر معمولی نوعیت کی ملاقات ہوئی. جنرل قمر جاوید باجوہ 15 دن کی روپوشی کے بعد منظر عام پر آئے. یعنی جس طرح سے انہوں نے اعلان کیا تھا کہ اب وہ گمنامی میں چلے جائیں گے، لیکن اب گمنامی سے نکل کر روپوشی ختم کرنے کے بعد وہ اچانک لاہور پہنچے اور لاہور میں پھر جناب باجوہ کی ایک انتہائی غیر معمولی ایکٹیویٹی سامنے آئی ہے. ان کی ایک انتہائی غیر معمولی ملاقات ہوئی ہے اور یہ ملاقات اس وقت ہوئی جب عمران خان صاحب نے آج کے دن میں جناب باجوہ کے 2 بھیانک راز پہلی مرتبہ کھول دیے. لیکن جیسے ہی عمران خان صاحب نے جناب باجوہ کے متعلق یہ ایک نیا واقعہ سنایا، ایک بھیانک قسم کا انکشاف کیا، این اس وقت عمران خان صاحب کے الفاظ کو میڈیا نے سنسر کر دیا. لیکن ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ عمران خان صاحب نے اس 35 سیکنڈ کے کلپ میں جناب باجوہ کے متعلق کیا واقعہ سنایا. اب خان صاحب کا یہ جو انکشاف ہے، اس انکشاف کے پہلے حصے میں عمران خان صاحب نے ایک ویڈیو کا ذکر کیا، لیکن جیسے ہی عمران خان صاحب نے جناب باجوہ کے متعلق اس ویڈیو کا ذکر کیا، میڈیا نے عمران خان صاحب کے الفاظ پر بیپ لگا دی اور کچھ چینلز ایسے تھے جنہوں نے اسی وقت کمرشل بریک لے لی تاکہ عمران خان صاحب کے یہ الفاظ نشر نہ کرنے پڑیں. لیکن اب عمران خان صاحب کا یہ جو 35 سیکنڈ کا کلپ تھا، اس میں خان صاحب نے کیا 2 جملے بولے وہ آپ کے سامنے رکھتے ہیں. اب عمران خان صاحب نے اپنے پہلے انکشاف میں یہ کہا کہ جناب باجوہ کے جو آخری 7 ماہ تھے، یعنی ان کی مدت ملازمت کے جو آخری 7 ماہ تھے، ان میں اعظم سواتی کو جس طرح سے نشانہ بنایا گیا، جس طرح سے انہیں برہنہ کیا گیا اور جس طرح سے اعظم سواتی کی اہلیہ کی نازیبا ویڈیو بنائی گئی، اس کے پیچھے پوری طرح جنرل قمر جاوید باجوہ ملوث تھے. اور یہ جناب باجوہ کی پرتشدد پالیسی تھی جس کے تحت تحریک انصاف کے رہنماؤں کو اور کارکنوں کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا. لیکن اس کے بعد عمران خان صاحب نے جناب باجوہ کے متعلق ایک اور خطرناک نوعیت کا واقعہ سنا دیا، بہت حساس نوعیت کا واقعہ سنا دیا، لیکن میڈیا نے اس واقعے کو سنسر کر دیا. اب یہ واقعہ سناتے ہوئے عمران خان صاحب نے ایک کردار کا ذکر کیا. یہ ایک ایسا کردار ہے جو کہ ملاقات کے لیے عمران خان صاحب کے پاس پہنچا اور اس کردار نے عمران خان صاحب کو جناب باجوہ کے متعلق ایک راز بتایا. اب عمران خان صاحب کے الفاظ یہ تھے کہ ان کے ایک اتحادی ان کے پاس آئے اور اس اتحادی نے عمران خان صاحب کو یہ کہا کہ میں آپ کا ساتھ نہیں چھوڑنا چاہتا، میں تحریک عدم اعتماد میں آپ کا ساتھ دینا چاہتا ہوں، لیکن مجھے جناب باجوہ کی اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے یہ پیغام دیا گیا کہ میں آپ کا ساتھ چھوڑ دوں اور تحریک عدم اعتماد میں پی ڈی ایم کا ساتھ دوں. اس کے بعد خان صاحب نے یہ کہا کہ جناب باجوہ پوری طرح سیاست میں ملوث تھے، انہوں نے میری حکومت گرائی. لیکن یہاں پر جناب باجوہ کی لاہور میں انتہائی غیر معمولی ملاقات کے متعلق ایک بڑی اور اہم خبر آئی ہے اور یہ ملاقات اس وقت ہوئی جب آرمی چیف جنرل عاصم منیر کے فون کے متعلق ایک بڑی بریکنگ نیوز آ گئی. یہ آج کی ایک بہت بڑی خبر ہے، ایک تازہ ترین خبر ہے اور یہ ایک ایسی خبر ہے جس کے متعلق بڑی بڑی ہیڈ لائنز بنی ہیں اور جو پرائم ٹائم پروگرامز ہیں وہاں بھی اس خبر کو ڈسکس کیا جا رہا ہے. اب جنرل عاصم منیر کے فون کے متعلق یہ خبر اس وقت آئی جب جنرل باجوہ لاہور پہنچے اور اس کے بعد وہ سیدھا سابق چیف جسٹس ثاقب نثار کے گھر پہنچ گئے. جی ہاں، جنرل باجوہ سابق چیف جسٹس ثاقب نثار کے گھر پہنچے. انہوں نے جسٹس ثاقب نثار کے ساتھ کافی وقت گزارا
اور جناب باجوہ کی فیملی بھی اس وقت ان کے ساتھ موجود تھی. دونوں فیملیز نے اکٹھے ڈنر بھی کیا. لیکن یہاں پر نئے آرمی چیف کے فون کے متعلق بھی ایک بڑی اور اہم خبر آئی ہے. یہ آج کی ایک بڑی بریکنگ نیوز ہے اور یہ خبر اس وقت آئی جب عمران خان صاحب نے اچانک اسمبلی توڑنے کا اعلان کیا. لیکن دوسری جانب فوج کے جو سپریم کمانڈر ہیں ان کے 3 موبائل میسجز لیک ہو گئے. اب یہ ایسے میسجز ہیں جن میں سے ایک میسج کا تعلق براہ راست نئے آرمی چیف جنرل عاصم منیر سے ہے. ان میں سے ایک میسج ایسا ہے جس کا تعلق ڈائریکٹلی جی ایچ کیو سے ہے اور ایک میسج ایسا تھا جس کا تعلق براہ راست عمران خان صاحب سے تھا. اب یہ جو میسجز لیک ہوئے فوج کے سپریم کمانڈر کے جو موبائل میسج تھے، اس کے بعد آپ کہہ سکتے ہیں کہ پاکستان کے سیاسی منظرنامے میں ایک نئی تبدیلی آ گئی، کیونکہ یہ جو موبائل میسجز تھے ان میں یہ لکھا گیا تھا فوج کے سپریم کمانڈر صدر عارف الوی کی جانب سے پی ٹی آئی کے رہنماؤں کو یہ میسجز بھیجے گئے تھے اور ان میسجز میں یہ لکھا گیا تھا کہ جس طرح سے پی ٹی آئی نے جناب باجوہ کی اسٹیبلشمنٹ پر تنقید کی وہ تنقید تو ٹھیک تھی، کیونکہ جناب باجوہ مبینہ طور پر عمران خان صاحب کی حکومت گرانے میں ملوث تھے، لیکن نئے آرمی چیف پر اور ان کی اسٹیبلشمنٹ پر کسی قسم کی تنقید نہ کی جائے، کیونکہ جناب باجوہ کی اسٹیبلشمنٹ کی پالیسیوں کی ذمہ داری نئی اسٹیبلشمنٹ اور جناب عاصم منیر پر نہیں ڈالی جا سکتی. لیکن اب اسی پوری صورتحال میں آرمی چیف کے فون کے متعلق ایک بہت اہم نوعیت کی خبر آئی ہے اور یہ خبر اس وقت آئی جب عمران خان صاحب نے ایک بڑا سرپرائز دیا اور اچانک اسمبلی توڑنے کا اعلان کر دیا. لیکن اب اس معاملے میں ایک نیا ٹوسٹ آیا ہے اور وہ ٹوسٹ اس لیے آیا ہے کہ عمران خان صاحب چونکہ ملک کے سب سے مقبول لیڈر ہیں، اس لیے جیسے ہی انہوں نے اسمبلی توڑنے کا اعلان کیا، اسٹیبلشمنٹ کی ایک قریبی شخصیت نے ان سے ہنگامی رابطہ کیا اور عمران خان صاحب کو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ انڈائریکٹلی اسٹیبلشمنٹ کا ایک انتہائی اہم پیغام پہنچایا گیا، کیونکہ اسٹیبلشمنٹ اس وقت ملک میں کسی قسم کا آئینی بحران نہیں چاہتی. اب اسی پوری سچویشن میں عمران خان صاحب نے نئے آرمی چیف کو ایک بڑا پازیٹیو قسم کا پیغام پہنچایا اور پھر خان صاحب نے یہ الفاظ بولے کہ میں نے جنرل عاصم منیر کی بہت زیادہ تعریف سنی ہے اور ہمیں ان سے بہت زیادہ توقعات ہیں. لیکن اس کے بعد آرمی چیف کے فون کے متعلق ایک بڑی اور اہم خبر آ گئی. اس خبر کے 2 اہم ترین نکات مختصراً آپ کو بتاتے ہیں. تو معاملہ یہ ہے کہ اس خبر کے پہلے نقطے میں یہ الفاظ استعمال کیے گئے کہ ضمنی الیکشن میں مسلسل شکست کے بعد امپورٹڈ حکومت الیکشن کرانے کے لیے تیار نہیں ہے اور اب الیکشن کرانے کے لیے 2 ہی راستے بچے ہیں. اس کے بعد اسی خبر میں یہ الفاظ بولے گئے کہ اب یا تو آرمی چیف وزیر اعظم کو فون کریں، یعنی جنرل عاصم منیر وزیر اعظم شہباز شریف کو فون کریں اور ان سے کہیں کہ فوراً الیکشن کروائے جائیں، یا پھر اسٹیبلشمنٹ حکومت کے پیچھے سے ہٹ جائے. اب یہ جو بیان ہے فواد چودھری کی جانب سے سامنے آیا ہے اور ان کا کہنا یہ ہے کہ حکومت عبوری سیٹ اپ کی جانب تو جا سکتی ہے لیکن یہ حکومت عام الیکشن کی جانب کسی بھی صورت نہیں جائے گی. اس لیے اب تحریک انصاف عبوری سیٹ اپ کے لیے جد و جہد کر رہی ہے. لیکن یہاں پر 2 طیاروں میں اغوا کے متعلق ایک بڑی خبر آئی ہے. یہ خبر 2 طیاروں کی 2 مختلف کہانیوں کے متعلق ہے. ایک انتہائی حساس نوعیت کی خبر یہ آج کے دن میں سامنے آئی ہے. اب ان میں سے ایک خبر اس وقت سامنے آئی جب عمران خان صاحب نے چودھری پرویز الہی کو ایک واضح پیغام پہنچایا اور اس پیغام میں یہ کہا گیا کہ میں نے ہر صورت میں پنجاب اسمبلی تحلیل کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے اور اب آپ نے میرے اس فیصلے کی تائید کرنی ہے. جس کے بعد یہ خبر آئی کہ پرویز الہی نے بھی عمران خان صاحب کو اب یہ کہہ دیا ہے کہ جیسے ہی آپ اسمبلی تحلیل کرنے کا حکم جاری کریں گے میں اسی لمحے میں اسمبلی تحلیل کر دوں گا. لیکن اب یہاں پر طیارے میں اغوا کے متعلق ایک بڑی اور اہم نوعیت کی خبر آئی ہے. اب ان میں سے ایک خبر اعظم سواتی کے متعلق ہے. اعظم سواتی کو گرفتار کر کے پہلے بلوچستان منتقل کیا گیا تھا. بلوچستان کی ہائی کورٹ نے اعظم سواتی پر درج تمام مقدمات ختم کر دیے. اس کے بعد اعظم سواتی کو بلوچستان سے ایک طیارے کے ذریعے اغوا کیا گیا.
سندھ میں دوبارہ سے ان پر تمام مقدمات درج کر دیے گئے، لیکن دوسری جانب ایک اور طیارے کے متعلق بھی بڑی حساس نوعیت کی خبر آئی ہے، اور یہ خبر بالکل اعظم سواتی کی خبر سے متضاد ہے۔ اب یہ جو طیارہ ہے یہ اچانک اسلام آباد پہنچا، اس میں ایک ایسی شخصیت موجود تھی جس کو عدالتوں نے مفرور، مجرم اور اشتہاری قرار دیا، لیکن جب یہ شخص واپس پاکستان آیا اس کو پھولوں کے ہار بھی پہنائے گئے، حالانکہ عدالت نے اس شخص کو مجرم قرار دیا تھا، اور اب اسی شخص کو اسلام آباد ہائی کورٹ سے حفاظتی ضمانت بھی مل گئی۔ اسی شخصیت نے پھر ایک سیاسی پریس کانفرنس عدالت کے باہر بھی کی، یعنی سلمان شہباز کو اب حیران کن طور پر جنہیں عدالتوں نے اشتہاری اور مفرور قرار دیا تھا، اب انہیں حیران کن طور پر حفاظتی ضمانت بھی مل گئی ہے، لیکن دوسری جانب اعظم سواتی ابھی تک سندھ میں قید ہیں۔ یہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ ہمارا جو نظام انصاف ہے اس کے دورے معیار ہیں، لیکن سپریم کورٹ مکمل طور پر خاموش ہے۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔